نفس نبوت میں سارے انبیاء کرام برابر, مگر کمالات مختلف عطا کیے گئے. کسی کو کوئی کمال عطا کیا گیا, کسی کو کوئی کمال عطا کیا گیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بیان یہاں کیا گیا اس انداز میں کہ ان کو ہم نے بہت ساری نشانیاں دی, جیسا کہ ابھی میں نے بتایا, اور ایک نشانی اور بھی, وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, ہم نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے ان کو تقویت دی تھی. اب بتائیے, جبرائیل علیہ السلام جن کی حفاظت کے لیے مقرر کیے گئے ہوں, کیا انہیں کوئی سولی دے سکتا ہے؟ تو یہ کہنا کہ ہم نے جبرائیل علیہ السلام کے ساتھ ان کو تقویت عطا فرمائی تھی, یہ جملہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ حضرت عیسیٰ مصلوب نہیں ہوئے, ان کو کروسیفائیڈ نہیں کیا گیا, کروسیفائی نہیں کیا گیا, وہ کروسیفائیڈ ہوئے ہی نہیں. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کی حفاظت کے لیے جبرائیل علیہ السلام کو مقرر کر دیا تھا. اور ایک نقطہ یہ بھی نکلا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے نہیں ہو سکتے, یہ خدا بھی نہیں ہو سکتے, اس لیے کہ خدا جو ہو یا خدا کا بیٹا جو ہو, اسے حفاظت کی کیا ضرورت ہے؟ یہاں اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ کے بارے میں فرمایا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کی تقویت اور حفاظت کے لیے جبرائیل کو مقرر کر دیا تھا. بتاؤ, جو اپنی حفاظت کا محتاج ہو, محتاج بھلا معبود ہو سکتا ہے؟ قطعاً نہیں. پتہ یہ چلا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام گاڈ نہیں تھے, نہ سن آف گاڈ تھے.